بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سوال: ایمان مجمل کیا ہے؟ جواب: ایمان مجمل یہ ہے، آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ وصفاتہ وقبلت جميع احکامہ اقرار باللسان وتصدیق بالقلب۔ ترجمہ: میں ایمان لایا اللہ پر جیسا کہ وہ اپنے نام اور اپنی صفتوں کے ساتھ ہے، میں نے اس کے تمام حکموں کو قبول کیا، زبان سے اقرار ہے اور دل سے یقین ہے۔